محمود، یہ بھی بتائیے گا، محکمہ داخلہ پنجاب نے سیکیورٹی صورتحال کے پیش نظر شہر میں دفعہ 144 نافذ کر دی ہے؟ جی بالکل، محکمہ پنجاب، حکومت پنجاب کے محکمہ داخلہ نے امن و امان کی جو موجودہ سنگین صورتحال ہے اس کے حوالے سے دفعہ 144 نافذ کر دی ہے۔ امن و امان کے قیام کے حوالے سے یہ ہدایت بھی جاری کی گئی ہے کہ کسی بھی عوامی مقام پر 5 سے زائد افراد کے جمع ہونے پر پابندی ہے، اور جلسے جلوس اور دھرنے پر پابندی عائد کی گئی ہے تاکہ عوام کو تحفظ فراہم کیا جا سکے اور کسی قسم کا تخریب کاری کا کوئی واقعہ رونما نہ ہو۔ عوامی تحفظ کے لیے محکمہ داخلہ کی جانب سے یہ جو احکامات جاری کیے گئے ہیں، اس میں یہ احکامات بھی صادر کیے گئے ہیں کہ ہر قسم کے ہتھیاروں کی نمائش پر بھی پابندی عائد کی گئی ہے۔ اذان اور خطبے کے علاوہ اجازت کے بغیر لاؤڈ اسپیکر کا استعمال نہیں کیا جا سکے گا، اور اس کے ساتھ ٹھیک ہے، بہت شکریہ فاروق بودلہ آپ کا۔